عظیم تو ہیں حسین ذبح عظیم تو ہیں کریم ابن کریم تو ہیں اے لوگ تکو حسین اہدن اصل محمد دی میم تو ہیں اعوذ باللہ بسم الله الرحمن الرحيم بلند آواز دے نال صلوات ويتيمو واسيرا صلوا میری پھر دعا ہے اللہ توڑی اولاد نو نیک بناون لائق بناون نمازی بناون آزادار بناون اپنی پاک زبان متر فرماو صلوات پڑھو قصیدا سناونا جناب اے خدا رسول کی حسن بتول کی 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 علی ولی کی التہا حسین ہے وجود حل عطا برود لا الہ وجود حل عطا اچھا برود لا بہت مہربان بہت سونا پسند غازی رنگ لاوے تو سادیو تڑا بچڑے دیوان کوئی طول تقریر نہیں کوئی نصر بسر نہیں نیاز مولا شیر تا پوری دے جڑا صاحب ای اسلام کی نگہتوں سے یہی ظاہر ہوا ہے اسلام کی نگہتوں سے یہی ظاہر ہوا ہے مسجد کی شہرت پہ نام شبیر اب لکھا ہے مسجد کی شہرت پہ نام شبیر اب لکھا ہے اس کے کرم سے چلتا ہے میرے سجدے کا دم وہ جس کی خاک سے شفا نکلتی ہے وہ جس کی خاک سے شفا نکلتی امام حسین وستہ رکھے اچھا پھر پڑھ بھئی اسلام دین کے ہاتھوں سے یہی ظاہر ہوا ہے مسجد کی شہرت پہ نام شبیر اب لکھا ہے اس کے کرم سے چلتا ہے میرے سجدے کا دم وہ جس کی کاپ سے شفا نکلتی
अच्छा अच्छा एक मिनट पढ़ो इमाम अस्तर के मेरे बाबा जान जिंदगी तोड़े सामने शीशे की तरह बचपन तो लेके बुढ़ापे तक खोदे तू लेके दाढ़ी तक शेर पढ़ना चाहना दसा भाई दाढ़ी भी مالک وستا بہت مہربان میری سہن تو وستا کسی کمینے دے محتاج نہ ہو او بسم اللہ نوکر نہ میری سرکار امین فرماتے ہمارے ذکر میں بولو تاکہ تم پہچانے جب ذاتے پڑھتا ہو تو اس کے لن کا اندازہ ہوتا ہے جب مومن بولتے ہیں تو ان کے عشق کا اندازہ ہوتا ہے جب غدیر والے مل کے بولتے ہیں تو دربار والوں کے کلیجے پھٹ جایا کرتے ہیں نارا اس طرح کا اور نارے کی آواز نجف کے پاس جانی چاہیے اور شیعہ اسے کہتے ہیں جو اشارہ سمجھے دو چار شیر میں نے اشارے سے نارے لگانے ہیں نارو کا سردار نارا حیدری محمد کا مینار نارا حیدری دو داری تلوار نارا حیدری بول مہنگا بول نارا حیدری اے نارا میں نہیں دسنا جڑا جڑا مومن نے تمندری آپ پہ بولے اونچا بول کے پنڈا کھول کے حسین صغیر شیر پھر پڑھیے جی سارا دل پھر پڑھ بھائی مولا عباس امام زمانہ دے قصیدہ نیاز مولا اچھا جی اوپر سے جی نوکر جناب نوکر دا کام ہی نوکر امام زمانہ دا قصیدہ نوکر پڑھنا ہے تو وقت افطار ہوں پاس بعد جا کے پڑھنا ہے اچھا ایک صلوات پڑھ دو بابا رحمت تک دے فرد سارے اے رام تک دے او اسی رام تک دے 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 بعد میں امام دیا رام تک دے بہت مہربانی رام تک دے او اسی رام تک دے رام تک دے او اسی رام تک دے ہوا ملا ملوانے
الأجل الأجل يا إمام المنتكب الأجل الأجل چونکہ کافی مومنین دا حکم بھی ہے سین سکینہ اے ایک ہیرو اے ساڈے دین سلام دا ایک ہیرو ستامن ویسو کیونکہ حسین بادشاہ توڑا پیر ہے سنیے دے حسین پیر ہے لیکن غیر تنی نہ منے دا اعتراض کر سکتا ہے کہ حسین اسلام دا ہیرو کوئی ثبوت ہی میں کہا آدھ دے ثبوت تم کو ثبوت دیتا ہے میں آکے دست نے نما تو کیم کر بلا بڑا گیا اپنا ایک طواف حج تو کئی گناہ بڑا بڑا سمو دیتے ہیں بڑا بڑا سمو دیتے ہیں لیکن اے تھوڑے شیعہ واسطے کافی ہے سنیہ واسطے کافی ہے میرے واسطے نہ کافی ہے کوئی اور سمو دے پھر پڑھ بھئی دست نے نوا تو کیم کر بلا بڑا گیا اپنا ایک تواف حج تو کئی گناہ بدھا گیا بڑا بڑا ثبوت دیتا ہی لیکن اے توڑ شیعہ کی تک سنی سنیہ واسطے کافی ہے میرے واسطے نہ کافی ہے کوئی اور ثبوت دے تا میرے بابا جانا فرمائے دیا میں تنہا ایسا ثبوت دے تو کیا تیرا پیو بھی من ہے میں کلو جو ثبوت دیتا ہے مایا کیا ہے دیت بھین کی کمیز مات باب دا بین دی تمیز مات باب دا حیاء جن ایک سید اور بین بھائی دین کا دیت بین دی تمیز مات باب دا حیاء جن ایک سید اور بین بھائی دین کا اے گھر لٹوایا کلمہ بچایا گھر لٹوایا کلمہ بچایا بلتا نہیں سکو آئے آج پائی مجھے در شام دا دھیان دا پردے ہوں بلتا نہیں سکو آج تائی منظر شام دا بلتا نہیں سکو آج تائی مجھے در شام دا بلتا نہیں سکو آج تائی مجھے در شام دا بلتا نہیں سکو آج تائی منظر شام دا شام دا دربار علی دیاں دیاں بدماش دی پیشی مثل خان مثل پہ پڑھ دے ایک واری نام حسین دا نو نو واری نام زینب دا ظالم حاکم مثل خان روک کیا دے کیڑی ہے زینب جیڑی بھرات ود کے میرے حکم دی نافرمان ہے مثل خان دے جیڑی ضعیفہ چادر دا پرب ناک کھڑی گیا نا اندے پچھ معافی ڈیوائے
خصوصا سید آدم میرے دربار دے وچ پردے دی لوڑ نہیں ہٹاؤ ضعیفاں نوں تے بولے میرے نال باقی دی بہن جڑا باقی دی بہن دلاں ہن ضعیف لگو ہٹایس تے ظالم مخاطب ہو کیا دیئے میری اس آواز کی تے بابا ٹریا زندگی تھوڑی آئی دکھ ڈھیرا جد چند سوالاں سجا دی دہاڑی چٹی کر چکی زندان دے وچ میری سین نو اپنے پاک بابے دا سر ملے سینت رکیش بلت بھی ایک تنج ولایس بہنج ولایس آدھی بابا وے میرا امیر بابا ٹائم ٹائم دی گالے کدی تو سمے نہ ہمیں اج میں سما میں بابا ادھار لال ہے سرکم ہے مسوما سم پی کر نرون نہیں کر ترو کدی بابا کی میں سما سینہ تیرا لب دنے کے نندر میں تو آدھی پھر پڑھ بھائی سینہ تیرا لب دنے کے نندر میں تو آدھی نہیں ہے سچ پوچھے تو بابا میں تو زندگی بھی بھانی نہیں ہلتا سوالے گھن وجنالے ہلتا سوالے گھن وجنالے گزر گیا ویلا ہے رنگ کیا بکاتے آرام دا تیری اندھیاں دا پر مظلوم دلا بھلین سکینہ تو شام غریب سنا میں تن شمت ضربہ سنا تو در دلہ نہ سنا میں تن نج دی سواری سنا من ذکر دی قسم ہے جلا پیو ترے چار بڑا کسنا سکینہ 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 کچھ پیدا کیا لئی تلو کدی بابا میں تن کیا ڈساوا بیڑا رل گیا نی بابا کی بھی تیری رل گیا ترے وینن عربی دے وینن بابا جی ہر زاکر ہر مولوی ہر ستی پڑھے میں پہلے دو وین نہیں پڑھتا آخری وین او بھی منوان ترجمہ آدھی بابا اکھا کھول میڈو ڈیک میرا حال کیا ہے سکینہ سندا پیان سنا آدھی ناوے بابا اپنی وین زیاد برکے دواستے ایک لازا کا بھال میڈو ڈیک تو صحیح میرا حال کیا ہے بھال ہو گئے سفید
آگئی ہیں ایک کھانے ہو رہا منجے ایک بانگ کا پر ختم ہو گئی ہے مجلس بانگ کا پردہ قرآن قرآن آدھا یارہ